अगले दिन भाईजान जब मुझसे मिलने आए तो मैं होश में था और मैंने उन्हें भी पहचान लिया। अबू और भाईजान बहुत ज़्यादा खुश थे कि मेरा ज़हनी तवाज़ुन अब ठीक हो गया है और मैं उन्हें पहचानने लग गया हूँ, क्योंकि पिछले 3 माह से जब मैं अपना ज़हनी तवाज़ुन खो चुका था तो मुझे अपना नाम तक भी याद नहीं था। मैंने भाईजान से पूछा, फ़ज़ीला को कहाँ दफनाया है? एक बार फिर मुझे वो मंज़र याद आ गया। तब भी मैं हॉस्पिटल में ही था। ऐसे ही भाईजान मेरे पास खड़े थे तो मैंने रुखसाना के बारे में पूछा था। आज फिर मैं उसी मकाम पर था। मैं भाईजान से पूछ रहा था फ़ज़ीला को कहाँ दफनाया है, अम्मी और रुखसाना के पहलू में या जिस जगह पर उनके ख़ानदान की जितने भी रिलेटिव्स की डेथ हुई है वहाँ पर दफनाया है। जिस पर भाईजान ने कहा, ना अम्मी के साथ, ना रुखसाना के साथ और ना ही उनके ख़ानदान के साथ। मैंने पूछा इसका क्या मतलब है? जिस पर भाईजान का ये कहना था, फ़ज़ीला ज़िंदा है, वो मरी नहीं। मैंने उन्हें ये कहा कि लेकिन आखिरी बार जब मैंने उसे देखा था तो उसकी गर्दन इस तरह से ढलक गई थी जिस तरह से वो मर चुकी है। भाईजान का ये कहना था कि खून बहने की वजह से वो निढाल होकर बेहोश हो गई थी, लेकिन अल्लाह का शुक्र है फ़ज़ीला ज़िंदा है और सही सलामत है। मगर अफसोस की बात यह है कि उसने अपना एक बाजू खो दिया है। मैंने खुदा का शुक्र अदा किया और गहरी सांस ली। अबू और भाई से फ़ौरन कहा कि मैं फ़ज़ीला से मिलना चाहता हूँ, जिस पर उनका ये कहना था कि अभी तुम फ़ज़ीला से नहीं मिल सकते। जब तक डॉक्टर तुम्हें यहाँ से डिस्चार्ज नहीं करेंगे तुम फ़ज़ीला से नहीं मिल सकते। फिर डॉक्टर साहब आए, उन्होंने मेरा मुआयना किया। मुझे चेकअप करने के बाद उन्होंने ये कहा कि 10 दिन मज़ीद मुझे अभी वहाँ पर हॉस्पिटल में रहना होगा। फिर आए दिन मुझे इंजेक्शन लगते थे, मेडिसिन्स दी जाती थी, मगर मैं बेचैन था कि वो वक्त कब आएगा जब मैं फ़ज़ीला को मिलूँगा जाकर। 10 दिन गुजर गए, मैं घर वापस आ गया। फ़ज़ीला के अम्मी अब्बू ने मेरा बहुत अच्छा इस्तकबाल किया, सब ने बहुत प्यार किया, सब मिलने आए, नौरीन की फैमिली भी आई, लेकिन मैं फ़ज़ीला को देखने के लिए बहुत ज़्यादा बेचैन था। फ़ज़ीला की अम्मी ने कहा कि पहले कुछ खा पी लो, फिर फ़ज़ीला से मिल लेना। मैंने उन्हें ये कहा कि सबसे पहले मैं फ़ज़ीला को देखना चाहता हूँ, उसके बाद ही कुछ होगा। जब मैं उनके घर गया तो उसके लिए उन लोगों ने एक लेडी नर्स रखी हुई थी जो कि मिस लूसी थी। ये वही मिस थी जब मैं हॉस्पिटल में था रुखसाना की दफ़ा, तो उन्होंने मेरा बहुत साथ दिया था। मैं उन्हें देखकर बहुत खुश हुआ। सिस्टर भी मुझे देखकर बहुत खुश हुई। तभी उन्होंने मुझे इशारा किया कि जाओ फ़ज़ीला से मिल लो। जो ही मैं फ़ज़ीला के कमरे में दाखिल हुआ, उसे नहीं पता था कि मैं आ चुका हूँ। वो अपने बेड पर टेक लगाकर आंखें बंद करके लेटी हुई थी। अभी मैं अंदर उसके कमरे में गया ही था, मैं उसको देखकर खुशी से झूम रहा था। जो ही उसकी आंखें खुली, वो एकदम से हैरान होकर उठ गई, भागती हुई मेरी तरफ आई। उसे यकीन नहीं आ रहा था कि मैं आ गया हूँ। वो बहुत खुश थी, उसकी आंखों में मोटे मोटे आंसू थे। मैं भी उसको देखकर रोने लग गया, क्योंकि मैं ये समझ रहा था कि वो उस दुनिया से जा चुकी है और कभी मुझे वापस नहीं मिलेगी। मगर कुदरत ने मुझे फिर से फ़ज़ीला से मिलवा दिया। वो जिंदा थी। फ़ज़ीला बहुत खुश हुई, उसने मेरा हाथ पकड़ लिया। जब मैंने उसका दूसरा बाजू देखा, वो झूल रहा था, उसका दायां बाजू कट चुका था। वो बहुत रो रही थी। वो ये समझ रही थी कि शायद मैं उसे छोड़ दूंगा कि उसका बाजू कट चुका है, लेकिन मैंने उसे तसल्ली दी कि ऐसा सोचना भी मत, तो मुझ पर बोझ नहीं हो, मेरी जीवन साथी हो। हमने काफ़ी देर बातें की, एक दूसरे से वादा किया कि कभी भी दूर नहीं होंगे। फ़ज़ीला भी यही चाहती थी। उसके बाद सिस्टर आई और ये कहने लगी कि अब इसको आराम करने दो। फ़ज़ीला के घर वालों ने सिस्टर को परमानेंट उसके लिए रख लिया था। वो उसके सारे काम करती थी। कभी कभार रात को सोने के लिए अपने घर चली जाया करती थी। तभी मैं बाहर आया, मेरी आंखों में मोटे मोटे आंसू थे। फ़ज़ीला की अम्मी ने चाय के साथ गर्मा गर्म समोसे मंगवाए हुए थे। मैं जो ही वहाँ पर बैठा, फ़ज़ीला की अम्मी मेरे से पूछने लगी, बेटा फ़ज़ीला अब तुम्हारे काबिल नहीं रही, वो तुम जैसी नहीं रही। कहीं तुम्हें मेरी बेटी बोझ ना लगे, तुम चाहो तो ये मंगनी ख़त्म कर सकते हो। जिस पर मैंने उन्हें ये कहा कि आपने ऐसा सोच भी कैसे लिया, आपके जहन में ये बात क्यों आई? अगर ये हादसा फ़ज़ीला की जगह मेरे साथ होता तो क्या आप रिश्ता करने से इनकार कर देती या इस मंगनी को तोड़ देती? जिस पर उनका ये ख्याल था कि अब्बू और भाईजान शायद मुझे फोर्स करें कि मैं ये मंगनी तोड़ दूं, लेकिन हम लोगों के घर वाले ऐसे नहीं थे।
میں نے انہیں یقین دلایا اور ان کے یقین کو پختہ کرنے کے لیے یہ بھی کہہ دیا اگر وہ چاہیں تو بے شک میری شادی کر دیں فضیلہ کے ساتھ، جس پر ان کی امی کا یہ کہنا تھا نہیں ابھی وہ بہت چھوٹی ہے اور تم بھی بہت چھوٹے ہو، ابھی تو تم نے انٹر کیا ہے، کچھ کماتے بھی نہیں ہو، اپنی بیوی کے اخراجات کہاں سے پورے کرو گے؟ میں چپ ہو گیا، لیکن میرے دل میں یہ خواہش تھی کہ بے شک وہ میری شادی فضیلہ سے بھی کروا دیں۔ میں نے چائے پی، سموسے کھائے اور گھر واپس آ گیا۔ میں چاہتا تھا کہ میں کچھ کروں، تبھی میرے ذہن میں خیال آیا جب میرے آنر میں اسکول میں فنکشن رکھا گیا تھا تو وہاں پر ایک ڈگری کالج کے پروفیسر تھے جنہوں نے یہ کہا تھا کہ وہ میرا فری ایڈمیشن مجھے دیں گے اپنے کالج میں اور ماہانہ وظیفہ بھی دیں گے اسکالرشپ مجھے۔ میں ان کے پاس گیا، ان سے ملا، انہوں نے فوراً میرا BA میں ایڈمیشن کر لیا اور ساتھ ہی ساتھ پارٹ ٹائم میں مجھے جاب کی بھی آفر کر دی۔ انہوں نے یہ کہا کہ تم ایک بہت زیادہ ہونہار اور اچھے طالب علم ہو، اگر تم چاہو تو پارٹ ٹائم میں یہاں پر پڑھا بھی سکتے ہو کلاس میں۔ اس دن ایک مس سعدیہ چھٹی پر تھی، جس پر مجھے پرنسپل صاحب نے یہ کہا کہ جاؤ ایک کلاس کا وزٹ کر لو۔ میں جو ہی کلاس میں گیا بچوں نے میرا خوب مذاق اڑایا، میں تو بہت گھبرا گیا۔ 9th 10th کے لڑکے لڑکیوں نے میرا خوب مذاق بنایا، کوئی مجھے سکندر اعظم کہہ رہا تھا، کوئی کہہ رہا تھا ابھی یاد کر کے نہیں آئے، کوئی یہ کہہ رہا تھا چلو اتنا ہی کافی ہے۔ میں بہت گھبرا گیا کہ یہ سب کیا ہے۔ میں نے واپس آ کر پرنسپل صاحب کو کہہ دیا، میں نے صاف منع کر دیا کہ میری ہمت نہیں، میں نہیں پڑھا سکتا۔ لڑکے لڑکیاں بہت زیادہ بدتمیز ہیں، جن پر پرنسپل کا یہ کہنا تھا کہ جب سبجیکٹ کی تیاری کیے بنا کلاس میں جاؤ گے تو ایسا ہی ہوگا۔ جس سبجیکٹ کو ہم تمہیں پڑھانے کے لیے دے رہے ہیں پہلے اچھی طرح سے اس کی تیاری کر کے آؤ، پھر دیکھنا کوئی بھی نہیں بول سکے گا۔ میں نے کچھ سوچا اور پھر کہا ٹھیک ہے۔ میں گھر آ گیا، 6,000 ماہانہ پر مجھے جاب بھی مل گئی، اس کے ساتھ اسکالرشپ کے بھی 2,500 ملنے لگ گئے۔ میں آیا، میں نے اچھی طرح سے تیاری کی۔ اگلے دن جب میں کلاس میں گیا تو ماحول ہی بدلا ہوا تھا، لڑکے لڑکیاں اس طرح سے بول رہے تھے جس طرح سے ان کو شرارت کا پتہ ہی نہیں۔ میں نے اچھی طرح سے سب کو پڑھایا، مجھے اچھا لگنے لگ گیا۔ اب میرے اوپر بہت زیادہ برڈن رہنے لگ گیا۔ دن کے ٹائم اپنی پڑھائی کرتا تھا اور ایوننگ میں اسکول میں پڑھاتا تھا۔ پھر میں گھر آ گیا، اسی طرح سے دن گزرتے گئے۔ ایک دم سے میں اپنے صحن میں ہی کھڑا تھا تو مجھے فضیلہ کے بولنے کی آواز آئی، جس طرح سے وہ اشارے میں مجھے بلا رہی تھی، بالکل ہلکی سی آواز میں۔ میں نے پلٹ کر دیکھا تو وہ اسٹول کے اوپر کھڑی دیوار سے جھانک رہی تھی اور مجھ سے یہ کہہ رہی تھی کہاں تھے آپ اتنے دن سے، نہ میرا پتہ کرنے آئے نہ ملنے آئے۔ میں نے اسے یہ کہا فضیلہ مرواؤ گی مجھے بھی اور خود کو بھی، جس پر فضیلہ کا یہ کہنا تھا کہ ابو گھر پہ نہیں ہے اور امی بھی سسٹر کے ساتھ ہاسپٹل گئی ہوئی ہیں۔ میں نے کہا خیریت ہے؟ جس پر اس کا یہ کہنا تھا جی نئے مہمان کی آمد ہے۔ تبھی میرے ذہن میں ایک خیال آیا کہ جو وہ معذوب تھے جنہوں نے فضیلہ کی امی کو ایک پھانک دی تھی مالٹے کی، جس کو انہوں نے کھایا اور اللہ نے ان کو یہ خوشخبری دے دی۔ میں بہت خوش ہوا۔ فضیلہ نے کہا آپ کہاں ہوتے ہیں؟ میں نے فضیلہ کو یہ بتایا کہ دن کے ٹائم خود پڑھتا ہوں اور ایوننگ میں جاب سٹارٹ کر دی ہے، اتنا تھک جاتا ہوں کہ ہمت ہی نہیں رہتی۔ فضیلہ نے کہا اچھا تو آپ یہی چاہتے تھے کہ آپ اتنے مصروف ہو جائیں اور مجھے بھول جائیں؟ میں نے اسے یہ کہا ایسا کبھی بھی نہیں ہو سکتا، تم سوچ بھی کیسے سکتی ہو کہ ایسا ہو سکتا ہے؟ تھوڑی ہی دیر کے بعد فضیلہ کی امی آ گئیں۔ فضیلہ بھاگتی ہوئی نیچے اتری تو اس کی امی نے یہ کہا کہ اب محلے میں ناک کٹواؤ گی کیا، جو سریعام اپنے منگیتر کے ساتھ دن دہاڑے کھڑی ہو کر باتیں کر رہی ہو، اگر تمہارے ابو دیکھ لیتے تو۔ میں ہنستا ہوا اندر چلا گیا۔ شام ہوئی، فضیلہ کے ابو ہمارے گھر آئے اور انہوں نے آ کر ابو کو بھائی جان کے بارے میں کوئی عجیب بات بتائی۔ اس وقت تو ابو نے میرے ساتھ کوئی بات نہیں کی، بھائی جان ہاسٹل میں ہوتے تھے، اب گھر میں صرف ابو اور میں ہی رہتے تھے۔ اگلے دن میں جاگا تو مجھے بخار تھا۔ آج دوپہر کو کھانے میں فضیلہ کے گھر سے کھچڑی آئی ہوئی تھی۔ ابو نے مجھے یہ کہا جلدی سے جاؤ اور رفیق کو بلا کر لاؤ۔ رفیق بھائی جان کا بیسٹ فرینڈ تھا۔ میں نے پوری بات پوچھنی چاہی۔ ابو نے اس وقت مجھے کچھ نہیں بتایا اور بس یہ کہا کہ جا کے جلدی سے رفیق کو بلا لاؤ۔ سڑک کو کراس کر کے رفیق کا گھر تھا۔ جب میں وہاں پر گیا تو میں نے بیل بجائی۔
رفیق کے گھر میں صرف اس کی بوڑھی ماں اور وہ ہی رہتے تھے۔ میں اندر گیا تو رفیق کو کہا کہ تمہیں ابو بلا رہے ہیں۔ رفیق نے کہا بیٹھو ڈرائنگ روم میں کپڑے بدل کر آتا ہوں۔ مجھے اتنی سخت پیاس لگی تھی، میں نے فریج کھول کر ٹھنڈے پانی کی پوری بوتل پی لی، پھر بھی پیاس نہیں بجھ رہی تھی تو میں نے اور ایک بوتل پی لی۔ رفیق دیکھ کر حیران ہو گیا۔ اس نے میرے ماتھے پر ہاتھ لگایا اور یہ کہا کہ تم تپ رہے ہو، تمہیں ڈاکٹر کے پاس جانا چاہیے۔ میں نے اسے یہ کہا میری فکر چھوڑو، تمہیں ابو بلا رہے ہیں، جلدی آؤ۔ ہم دونوں جا رہے تھے تو میرا ہاتھ رفیق کے کندھے پر جب میں نے رکھا تو اس نے یہ کہا بھائی مجھے تو جلن محسوس ہو رہی ہے، ہاتھ ہٹا لو۔ یعنی مجھے اتنا سخت بخار تھا، اور واقعی پتہ نہیں ایک دم سے مجھے اتنا زیادہ بخار کیوں آ گیا تھا، میں نہیں جانتا۔ جو ہی ہم لوگ گھر آئے دسترخوان پر کھچڑی لگی ہوئی تھی، رفیق کھانا کھا چکا تھا، میں نے بھی تھوڑی سی کھچڑی جب پلیٹ میں نکالی، ابھی ہم باتیں ہی کر رہے تھے تو ابو جی نے رفیق سے یہ پوچھا آج کل کہاں ہوتے ہو تم دونوں دوست؟ میں نے یہ کہا کہ میں تو یہیں پر ہوتا ہوں، آپ کس کے بارے میں پوچھ رہے ہیں؟ ابو جان کا اشارہ بھائی جان کی طرف تھا۔ ابو جان نے کہا کہ اس کے ساتھ آج کل کسی لڑکی کو دیکھا جا رہا ہے۔ وہ کون لڑکی ہے؟ جس پر میں حیران ہو گیا کہ یہ کیسی بات ہو رہی ہے۔ پہلے تو رفیق نہ مانا، پھر ابو جان نے کہا بتاتی ہو یا میں خود جا کر پتہ کروں؟ تب رفیق نے بتایا کہکشاں ایک لڑکی ہے جو بھائی جان کو ایک پارک میں ملی تھی۔ اب بھائی جان کو وہ ہر منگل کو اپنے ساتھ لے جاتی ہے، اور اگلے دن جب بھائی جان جاگتے ہیں تو وہ اکیلے ہوتے ہیں اور ان کے سرہانے 500 کا نوٹ رکھا ہوتا ہے۔ یہی نہیں، بھائی جان اس کے ساتھ محبت کرنے لگ گئے ہیں اور وہ اب نورین کو چھوڑنا چاہتے ہیں۔ میں سنتا جا رہا تھا اور میرا بخار جو تھا وہ سردی میں بدلتا جا رہا تھا۔ میں چپ چاپ بیٹھ کر سنتا رہا، یہاں تک کہ رفیق نے یہ بھی بتایا کہ کہکشاں نے بھائی جان کو دھمکی دی ہے کہ اگر بھائی جان نے اس کو چھوڑا تو مجھے اور ابو کو نقصان دے دے گی۔ رفیق نے یہ بھی کہا کہ وہ بہت چاہتا ہے کہ اس کو چھوڑ دے، مگر وہ چھوڑ نہیں پا رہا۔ آج تک جس نے بھی ان دونوں کے درمیان میں آنے کی کوشش کی ہے اس کا انجام موت ہوا ہے۔ جس پر ابو جان فوراً سے اٹھے اور یہ کہنے لگے وہ تو بہت شاطر اور کوئی عیاش لڑکی ہے، میں اس کو زندہ نہیں چھوڑوں گا۔ فضیلہ کے ابو خان صاحب سے بھی یہ بھی کہا جلدی سے اٹھیں، اس کی طرف چلتے ہیں۔ جس پر رفیق نے کہا بیٹھ جائیے، وہ قتل اس نے اپنے ہاتھوں سے نہیں کیے، وہ تو صرف منہ سے کہتی ہے اور سب ہو جاتا ہے۔ ابو جان نے کہا اس کا کیا مطلب ہے؟ جس پر رفیق کا یہ کہنا تھا کہ ایک دفعہ ایسا ہوا کہ یہ دونوں پارک میں بیٹھے تھے تو ان لوگوں کو مالی نے دیکھ لیا۔ مالی نے یہ کہا کہ میں ابھی جا کر تم دونوں کی شکایت لگاتا ہوں، یہ اس پارک سے دفع ہو جاؤ۔ جس پر کہکشاں نے یہ کہا تم اس پارک سے باہر نہیں جا سکتے، تمہاری لاش جائے گی، ابھی سانپ آ رہا ہے، تمہیں ابھی سانپ ڈس لے گا۔ ابھی وہ یہ کہہ ہی رہی تھی کہ پودوں میں سے ایک کالے رنگ کا سانپ نکلا اور اس نے آ کے مالی کو ڈس لیا۔ اس نے مالی کو تب تک ڈسنا نہیں چھوڑا جب تک اس کا دم نہیں نکل گیا۔ ایک دم سے پورے پارک میں شور برپا ہو گیا۔ لوگوں نے دیکھا تو سانپ پودوں میں واپس جا رہا تھا اور مالی وہیں پر مر گیا۔ اسی طرح سے ایک دفعہ چوکیدار نے ان دونوں کو دیکھ لیا، وہ دونوں کشتی میں بیٹھ کر دریا سے پار جا رہے تھے۔ تبھی چوکیدار نے جب ان کو پکڑا اور یہ کہا کہ کون ہو تم لوگ، ابھی پولیس کو بلاتا ہوں۔ جس پر کہکشاں نے یہ کہا پولیس کو تم بلانے کے قابل رہو گے تو بلاؤ گے نا؟ اور اس نے بھائی جان کو یہ کہا کہ ابھی دیکھو اس کے ساتھ ہوتا کیا ہے، ابھی یہ اپنی بندوق صاف کرے گا اور اس میں سے ایک گولی نکلے گی جو اس کے سر کے آر پار ہو جائے گی۔ ایسا ہی ہوا، وہ دونوں وہاں پر بیٹھے تھے۔ چوکیدار جو ہی اپنی بندوق صاف کرنے لگا تو گولی چل گئی جو اس کے سر کے آر پار ہو گئی۔ وہ بہت بھیانک ہے، وہ کچھ بھی کر سکتی ہے، بہت طاقتور ہے، اس کی طرف مت جائیے گا۔ میں سب بھانپ گیا تھا کہ یہ کوئی اور نہیں ترشولی ہے جو اب کسی نئے پرکشش جسم میں ہے اور بھائی جان کو اپنے اشاروں پر نچا رہی ہے۔ اس نے بھائی جان کے آگے بھی کوئی ایسی ہی شرط رکھی ہوگی جو اس نے میرے آگے رکھی تھی نورین کی دفعہ۔ میں چپ چاپ ہو کر بیٹھ گیا۔ تبھی میں نے بتایا کہ ابو جس وقت ہم ساحل پر گئے تھے رفیق کو وہاں پر ایک سادھو ملے تھے جو پہاڑوں میں تھے، انہوں نے مجھے ایک جزیرے پر بلایا ہے۔ انہوں نے یہ کہا ہے کہ صرف وہی ہیں جو ترشولی سے میرا پیچھا چھڑوا سکتے ہیں، پوری دنیا میں اور ایسا کوئی نہیں ہے جو مجھے ترشولی سے بچا سکے۔
पहले उसने मुझे निशाना बनाया था, वो भाईजान के पीछे है। अब्बू जान ने कहा ठीक है, हम लोग कल सुबह ही तुम्हें लेकर वहाँ पर चलेंगे। हमने हामी भर ली, लेकिन उससे पहले मैं भाईजान से मिलना चाहता था। मैं भाईजान के हॉस्टल में गया। मैंने भाईजान से पूछा आजकल आप कहाँ होते हैं, जिस पर उनका ये कहना था कहीं नहीं, मैं तो यहीं पर होता हूँ, अपनी पढ़ाई में, अपनी जॉब में, और मैंने कहाँ होना है। मैंने भाईजान से पूछा कहकशां कौन है, जिस पर भाईजान का ये कहना था तुम अपनी बकवास बंद करो और सोचना भी मत कि तुम मुझे उससे दूर करोगे, हम दोनों एक दूसरे से बहुत मोहब्बत करते हैं। मैंने भाईजान को कहा वो तरशोली है, जिस पर भाईजान का ये कहना था उसके बारे में एक लफ्ज़ भी मत बोलना, वो मुझे इस दुनिया में सबसे ज़्यादा चाहती है, वो मुझसे इतनी मोहब्बत करती है कि वो मेरे लिए कुछ भी कर सकती है। उसने मेरे लिए लाशें बिछा दी हैं। अगर तुम हमारे बीच आओगे तो नुकसान उठाओगे। मैंने पूछा नौरीन का क्या होगा, जिस पर भाईजान का ये कहना था मैं नहीं जानता नौरीन का क्या होगा। सच तो ये है कि मैं कहकशां से बहुत मोहब्बत करता हूँ, वो भी मेरे इश्क में मुब्तला है, वो बहुत खूबसूरत है। मुझे तो नौरीन की अब कभी याद भी नहीं आई। मेरे ऊपर जिस तरह से हैरत के पहाड़ टूट रहे थे कि ये वही भाईजान हैं जो कल तक नौरीन से इतनी मोहब्बत करते थे और नौरीन भी इनसे इतनी मोहब्बत करती है, आज ये किस तरह से बदल गए हैं। मैंने उनसे ये कहा भाईजान मेरा यकीन करें ये वही तरशोली है। भाईजान ने कहा कैसी अहमकों वाली बातें कर रहे हो, मैंने तरशोली को देखा हुआ है, वो तो बहुत ज़्यादा भयानक और बदसूरत औरत है। 2 से 3 दफ़ा मैंने उसको अपने कमरे में भी मंडलाते देखा है। कहकशां तो बहुत खूबसूरत है। कहकशां से मेरी मुलाकात एक गार्डन में हुई थी, उसी पार्क में हम हर मंगल को मिलते हैं। मैंने पूछा वो आपको कहाँ लेकर जाती है, जिस पर भाईजान का ये कहना था तुम्हारा मकसद नहीं है ये पूछना, मुझे जहाँ पर भी लेकर जाती है। हम दोनों बहुत खुश हैं, बराए मेहरबानी तुम यहाँ से चले जाओ, और बेहतर यही होगा कि कहकशां के और मेरे दरमियान कभी भी मत आना। मैं सब कुछ छोड़ सकता हूँ मगर कहकशां को नहीं छोड़ूंगा। मैंने फिर भाईजान को समझाना चाहा मगर वो मेरी कोई बात नहीं सुन रहे थे। फिर उन्होंने एक और बात कही कि कहकशां ने मुझे ये कहा है कि अगर तुम मेरा एक काम करोगे तो तुम्हें दुनिया का अमीर तरीन इंसान बना दूंगा। मैंने पूछा कौन सा काम, लेकिन भाईजान वो काम मुझे बताना नहीं चाह रहे थे। मैं सारी गेम समझ गया था कि ये वही तरशोली है जो किसी नए जिस्म में है और भाईजान को इस्तेमाल कर रही है, जैसे वो मुझे इस्तेमाल करना चाहती थी नौरीन की दफ़ा। इससे पहले कि मैं वहाँ से उठता भाईजान उठ के बाहर चले गए और मैं मायूस होकर घर वापस आ गया। जब घर आया अब्बू और खान साहब तैयारी कर चुके थे। उन्होंने ये कहा कि मंगलवार जजीरे पर हमें पहुंचना ही पहुंचना है, तो हम लोग सोमवार को ही सुबह सुबह यहाँ से निकल जाएंगे कि हम लोग लेट ना हो जाएं। अगर हमें एक दिन लग भी गया तो हम टाइम पर वहाँ पर पहुँच जाएंगे। उन साधु से ये कहेंगे कि किसी तरह से तरशोली से तुम्हारा पीछा छुड़वा दें। मैं बहुत परेशान हूँ, मेरे घर को किसकी नज़र लग गई है, पहले रुखसाना, फिर तुम्हारी अम्मी, फिर फजीला पर अटैक होना, और अब वो मेरे बेटे के पीछे पड़ गई है। सिकंदर हमें ज़रूर कुछ करना होगा। मैंने अब्बू को तसल्ली दी और ये कहा कि अल्लाह पर भरोसा रखें, इंशाल्लाह वो साधु हमारी मदद करेगा और तरशोली डाइन से हमारा पीछा छूट जाएगा। अब अगले ही दिन रफ़ीक, खान साहब, फजीला के अब्बू, मैं और मेरे अब्बू हम लोग जजीरे पर जाएंगे। लिसनर्स, अगले एपिसोड में पता लगेगा कि किस तरह से साधु सिकंदर को और उसके पूरे ख़ानदान को तरशोली से बचा सकेगा। क्या सिकंदर का बड़ा भाई कहकशां को छोड़ेगा, और क्या वो भी नौरीन से बेवफाई करेगा या नौरीन के पास वापस जाएगा? जानने के लिए सुनते रहें काले घाट वाली की एपिसोड 9। थैंक यू फॉर वॉचिंग।